أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا مولانا محمد وسلم عليه. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وأصحاب سيدنا وسلم عليه. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وأصحاب سيدنا مولانا محمد وسلم عليه. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وسلم عليه. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حقا بسم الله الرحيم خذ بيدي شان الله يا حضر السلطان شيخ سيد عبد القادر جيلاني صاحب المدد خذ بيدي شان الله يا حضر السلطان شيخ سيد عبد القادر جيلاني صاحب المدد خذ بيدي شان الله يا حضر السلطان شيخ سيد عبد القادر جيلاني صاحب المدد خذ بيدي شان الله يا حضر السلطان شيخ سيد عبد القادر جيلاني صاحب المدد خذ بيدي شان الله يا حضر السلطان ألم نشرح لك صدرك ووضعناك وزرك الذي أنقذ ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعناك وزرك الذي أنقذ ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقذ ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب بسم الله يا حضرت شام حيتي مشکل کشا بالخير يا حضرت شام حيتي مشکل کشا بالخير يا حضرت شام حيتي مشکل کشا بالخير يا حضرت شام حيتي مشکل کشا يا حضرت غوث اسلام بإذن الله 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 حقا بسم الله الرحمن الرحيم يا باقي أنت الباقي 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 يا كافي أنت الكافي يا كافي أنت الكافي يا كافي أنت الكافي يا
يا
وَاخْتَفَتْ مَنَ الْمَالِ فَلَوْ أَلْقَيْتُ سِرِّي
نزلت إلى بلاد الله جمال دخلت القن معهد ابتسامي درست العلم حتى صرت قطبا منلت الساد من مولى الموالي رجالي في هو جهلهم صيام وفي ظلم الأعلي كالآلي وكل ولي له كتم وحني أنا تدمن بالبدر الكمالي نبي هاشمي مكي حجازي وجدي به نلت الموالي مريدي لا تخف باشا فإني أزوم قاتل عند القتال أنا الجبين وهي دين اسمي وآلامي على راس الجبال أنا الحسني والمخدام وعبد القادر المشهور اسمي وجدي صاحب عين الكمال تقبلني ولا تردد سوالي أغثني سيدي انظر بحالي بقى بسم الله الرحمن الرحيم ہم دروسی پڑھیں تو اس کے پاس ذکر کریں گے انشاءاللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم لقد جاءكم رسول من انفسكم عزیز اللہ ما عنتم حدیث لکم بالمؤمنین رؤوف رحیم فإن تولوا فقل حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي أكرم صدق يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم السلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ السلام علیکم
السلام والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. السلام والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آله وصحبه يا سيدي يا حبيب الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل فضل صلواتك أبدا وأنبى بركاتك سرمدا وأزكى تحياتك فضلا ومددا على أشرف الخلائق الإنسانية ومجمع الحقائق الإيمانية ونور التجليات الإحسانية ومهبة الأسرار الروحانية وعروس المملكة الربانية واسطة عقد النبيين ومقدم جيش المرسلين وقائد بالأنبياء المكرمين وأفضل الخلائق أجمعين حامل لواء العز الأعلى وبارد أئمة المجد الأسنى شاهد أسرار الأهل ومشاهد أنوار السابق الأهبل وترجمان لسان القدم ومنبع العلم والحلم والحكم ومظهر سر الجود الجزئي والكلي وإنسان عين الوجود العلوي والسفلي یہ درود وصیہ پڑھا گیا اب اس کے ساتھ آپ ذکر کریں گے سب سے پہلے ساتھ مل کے ذکر کریں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی ما في قلبي غير الله حق الله موجود الله
صلى الله عليه وسلم آمين صلى الله عليك يا
درود شریف صلی الله علیه و آله.
Subhanallah. Ese es lo más importante.
ناردیا را جدنا
Oh,
يهي دين ميرا
جاری ہے زبانوں سے
Oh,
يا أيها الذين آمنوا صلوا
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صاحب تعالى والمرايا والمراقبة والمتعة في الله والغطاء والحكة والمرد والله اسمه مطلوب مرفوع مشروع مقروش في لوح والقلب سيد رب العالمين جسمه مقدس ومطهر مطهر منبر في بيت والحرم شمس الدعاء بدر التجاه صدر الغلام والغلام في الغلام مصباح ظلم جميع شيء شفيع ومصاحب جبدو والقلب والله اسمه وجبريل وخادم وراكب وكلام صدر سدرة المنتهى مكانك على الحسين المطلوب والمطلوب المقصود والمقصود المجهول سيد المرسلين عليه الصلاة رحمة للعالمين وعد لا شك مراد المشتاقين في صلاة فيصل صلاة بسم الله المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد السلام النبي الأمين والإمام قبلة الوسيلة وفي الدرجة السابقة على الحسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى سقلين بن القاسم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم نور الله نور الله نور الله نور الله يا ايها المشتاقون بوجهه صلى الله عليه وسلم وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعل افضل صلواتك ابدا وانما بركاتك سرمدا وازكى تحياتك فضلا ومددا على اشرف الخلائق الانسانيه ومجمع الحقائق الايمانيه وطور التجليات الاحسانيه ومهبط الاسرار الروحانيه وعروس المملكه الربانيه واسطه عقد النبيين ومقدم جيش المرسلين وقائد ركب الانبياء المكرمين وافضل الخلائق اجمعين حامل لواء العز الاعلى ومالك اذمه المجد الاسدى شاهد اسرار الازل ومشاهد انوار السابق الافضل وترجمان لسان القدم ومنبع العلم والحلم والحكم ومظهر سر الجود الجزئي والكلي وانسان عين الوجود العلوي والسفلي روح جسد الكونين وعين حياه الدارين المتحقق باعلى رتبه العبوديه المتحقق باخراط المقامات الاصطفائيه الخليل الاكرم والحبيب الاعظم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله محمد بن عبد الله بن عبد المطلب خاتم النبيين والمرسلين صادق الوعد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون وسلم تسليما دائما ابدا ابدا كثيرا كثيرا الى يوم الدين امين امين يا الله يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا حي يا قيوم يا خالق يا بارئ يا مصور يا مالك يوم الدين يا رب كريم يا رب كريم يا رب رحيم اپنی رحمت اپنے فضل اپنے کرم سے جو آپ نے یہ توفیق عطا فرمائی تا مولا کریم جو میلاد پاک پڑھے گئے جو ختم پاک پڑھا گیا جو درود پاک پڑھے گئے جو ذکر کیا گیا جو نعتیں پڑھی گئی ہیں اللہ یا رب کریم اپنی بارگاہ میں قبول فرما یا رب کریم جو مشاہدہ میں حاضر تمام آیا جس جس نے جس نے جس نے اس کیا یا رب کریم نبی پاک کا صدقہ جو جو ملک کیا گیا سب اپنی بارگاہ میں قبول فرما یا اللہ میں اپنے مرشد پاک کی برکت اور وسیلہ جلیلہ سے تیری بارگاہ میں پیش کرتا ہوں قبول فرما یا رب کریم بعد اس قبولیت اس کا جو بھی ثواب محبت بالخصوص بالخصوص سب تو پہلے اپنے پیارے محبوب پاک ہمارے آقا نامدار پیارے نبی رحمت مالک والا جان سرور کونین سید الانبیاء رحمت العالم احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جناب پاک کی بارگاہ میں بہت رسالت میں عقیدتاً ہدیتاً تحفتاً نذرانتاً پیش کرتا ہوں قبول فرما سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب تک جاتے باتیں ہیں کریمین علیہ السلام کی بارگاہ میں اس میں پیش کرتا ہوں درجہ درجہ جمیع انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام جمیع ملائکہ علیہ الصلوۃ والسلام جمیع ازواج مطہرات علیہ الصلوۃ والسلام جمیع
میں اولاد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علیہ السلام کی بارگاہ میں شکر پیش کرتا ہوں قبول فرما آمین رب کریم بالخصوص بالخصوص معصوم خاص نور نظر سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم گوشہ جگر سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم شہزادی رحمت سیدہ طیبہ طاہرہ زاہدہ عابدہ خاتون جنت خیر النساء فخر النساء سیدہ کائنات بی بی پاک بی بی فاطمہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے دربار میں پیش کرتا ہوں قبول بی بی پاک کے بعد درجہ درجہ اپنے پیارے خامن مولا کائنات مولا علی مشکل کشا کرم اللہ جبرین کی بار میں مشکل کشائی میں پیش کرتا ہوں قبول فرما مولا علی پاک اور بی بی پاک کی بیٹیاں بیٹیاں خاص و خاص سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بار کا قسم عقیدتاً حقیقتاً لطفتاً نذرانہ نام پیش کرتا ہوں قبول فرما درجہ بدرجہ جمیع صحابہ کرام جمیع خلفاء راشدین سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا علی المرتضیٰ شہر خدا کرم اللہ جبرین کی بارگاہ میں شکر گزاری پیش کرتا ہوں قبول فرما درجہ بدرجہ جمیع صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جمیع اولیاء کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاص و خاص اولیاء کرام میں اپنے پیارے بندے سارے آقا میرے آقا میرے ہادی میرے مائی باپ میرے نہنما میرے پیشوا میرے دادا پیر میرے جد پیر پیرانے پیر سیدنا علی حجویری دادا گنج بخش فیض عالم رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ گنج بخشی میں پیش کرتا ہوں قبول فرما درجہ بدرجہ خاص و خاص خاص و خاص خاص و خاص اپنے پیارے بندے سارے آقا سارے ہادی میرے دادا پیر پیرانے پیر تندیل نورانی قطب ربانی شہباز روحانی محبوب سبحانی قطب ربانی سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی غوث السمدانی رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں موصوف بھی پیش کرتا ہوں قبول فرما رب کریم حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ پاک درجہ بدرجہ آپ کی برکت اور وسیلہ کے لیے اپنے پیارے بندے ساڈے حاضر ساڈے رہنما خواجہ خواجگان خواجہ محی الدین چشتی میری رضی اللہ تعالیٰ کی پاک کو سب پیش کرتا ہوں قبول فرما درجہ بدرجہ علی اکرام میں سلسلہ وار جنیدیہ فاطمیہ چشتیہ زبردیہ نظامیہ نقشبندیہ سے جتنے بزرگان نے سلاست میں سال کر دیے مولا کریم سب کی بات کا قسم درجہ بدرجہ پیش کرتا ہوں قبول فرما خاص الخاص خاص الخاص میرے دادا رشا خندی رحمۃ اللہ علیہ خواجہ خواجہ فریم الدین نشکر رحمۃ اللہ علیہ شباز کلندر صاحب رحمۃ اللہ علیہ احمد ناصر حسین رحمۃ اللہ علیہ ابو زید رحمۃ اللہ علیہ امام اہل سنت احمد رضا خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی بات کا قسم پیش کرتا ہوں قبول فرما بالخصوص بالخصوص خاص الخاص حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی برکت اور آپ کے وسیلہ جلیلہ سے خاص الخاص خاص الخاص نبی پاک کی برکت اور وسیلہ جلیلہ سے مولا کریم غازی المدین شہید رحمۃ اللہ علیہ بابا شاہ جمع رحمۃ اللہ علیہ چوسا رحمۃ اللہ بابا عبد الرحیم رحمۃ اللہ علیہ سید نصیر الدین شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی بات کا کچھ میں پیش کرتا ہوں قبول فرما رب کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقہ نبی پاک کی برکت اور وسیلہ جلیلہ سے جتنے بھی دوست احباب میرے اس محفل میں شامل ہیں مولا کریم نبی پاک کا صدقہ مولا کریم جو جو بھی بہن بھائی آج اس محفل میں آئے ہیں جن جن کا کوئی عزیز و قارب سال کر گیا مولا کریم ان سب کی بارگاہ کا اس میں درجہ بدرجہ پیش کرتا ہوں قبول فرما یا رب کریم ان سب کا صدقہ میرے ماں باپ میری دادی دادا میرے چاچی چاچا میرے خالی خالو خالہ اور میرے نیم کار صاحب کے والد صاحب والد صاحب اور میرے بھائی شاہ صاحب اور ان کی بہنوں کے زیر کاروں سے میری باجی زہدہ کے زیر کاروں سے جو حساب کر دیا مولا کریم سب کی بات کا قسم درجہ بدرجہ پیش کرتا ہوں قبول فرما یا رب کریم خصوصاً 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 میری آپا شناب اور میرے بھائی محمد صاحب کے زیر کاروں سے جو حساب کر دیا ان کی بات کا قسم پیش کرتا ہوں قبول فرما یا رب کریم میرے بھائی فرقان قاسم فرقان صاحب کے عزیز و کاروں سے جو حساب کر دیا ان کی بات کا قسم پیش کرتا ہوں قبول فرما یا رب کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقہ نبی پاک کی برکت اور وسیلہ جلیلہ سے یہ جن جتنے بھی میرے دوست احباب میرے گھر میں میلاد کے لیے آتے ہیں مولا کریم جن جن کا کوئی عزیز و قارب وصال کر کے وہ مولا سب کی بات کا قسم پیش کرتا ہوں قبول فرما یا رب کریم تمام مومنین مومنات مسلمین مسلمات خصوصاً حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امت سے جتنے بھی دعوات صاف ہو تو گئے مولا سب کی بات کا قسم درجہ بدرجہ پیش کرتا ہوں قبول فرما یا رب کریم رب کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ نبی پاک کی برکت اور وسیلہ جلیلہ سے تمام شہداء شہداء کرب شہداء احد شہداء بدر شہداء جتنے بھی رسوات کے شہداء ہیں خصوصاً خصوصاً شہداء کربلا کی برکت کو اس والے شواب پیش کرتا ہوں قبول فرما یا رب کریم یا رب العالمین یا حی یا قیوم یا خالق یا باری یا مصور یا مالک یا دین بے حرمت محمد مصطفیٰ رحمۃ اللہ آمین بے حرمت عظمت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بے حرمت نور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بے حرمت رحمت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بے حرمت اصحاب محمد مصطفیٰ
بحرمت خلفائے محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم، بحرمت محمد و آل محمد، بحرمت زلف محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم، بحرمت موہ مبارک محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم، بحرمت محمد و آل محمد، بحرمت محمد و آل محمد. اللهم رب اغفر وارحم انت خیر الراحمین، اللهم رب اغفر وارحم انت خیر الراحمین. اے اللہ اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، رب کریم اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اور جتنے بھی دوست احباب اس محفل میں تشریف فرما ہے مولا کریم، جتنے بہن بھائی بچے جس سے جو بھی اس محفل میں شریک ہے مولا، میرے اس میں سب کے گناہ معاف فرما، رب کریم ہم سب کے گناہ معاف فرما، خصوصاً سب سے پہلے میرے گناہ معاف فرما. اے اللہ تیری کائنات میں سب سے برا بنایا ہوں، سب کو بخشنے والے پروردگار عالم میرے گناہ معاف فرما. رب کریم تجھے تیری رحمت کا واسطہ، تو نے اپنے ذمہ اندر اللہ رحمت کی، اے مولا تو معاف کرنے میں سب فرماتا ہے. میرے ساتھ جتنے بہن بھائی آج اس محفل میں شریک ہیں مولا، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، رب کریم ہم سے درگزر فرما، رب کریم ہم سب پہ اپنی رحمت فرما. رب کریم تو کریم ہے اپنے محبوب کا صدقہ، مولا کریم تو اپنے محبوب پر پڑے گئے درود پاک کا صدقہ، اپنے پیارے بندے کے میلاد حضور غوث اعظم کے میلاد کا صدقہ، دادا علی حجویری کے میلاد کا صدقہ، مولا کریم میرے مرشد کامل کا صدقہ، مولا کریم ہم سب کے گناہ معاف فرما. رب کریم سب کے دینی دنیاوی جو پریشانی ہے مولا، سب کی پریشانی دور فرما، دین و دنیا میں خیر و برکت عطا فرما، جو واسطے مرادے لے کے آئے ہیں مولا، سب کی پوری فرما. یا رب کریم تیرے محبوب بندوں کی صحت سے کوئی خالی نہ جائے، یا اللہ آج اس اجرا گنج بخشی قادری سے کوئی خالی نہ جائے، تجھے تیری رحمت کا واسطہ، ان بزرگوں کی نسبت کا واسطہ جن کے نام پہ اجرے کا نام ہوتا ہے مولا، اس اجرا سے کوئی خالی نہ جائے، سب کی مرادیں بھر دے، سب کی جھولیاں بھر دے، سب کا آنا جانا قبول فرما. اے اللہ تو کریم ہے تو رحیم ہے مولا، میرے جیسے گناہگار کی شکل نہ دیکھنا مولا، ہمارے اعمالوں کو نہ دیکھنا. یا اللہ ہم گناہگار ہیں، عاجز ہیں، مسکین ہیں. اے اللہ تجھے تیری رحمت کا واسطہ، پیارے محبوب کا واسطہ، ان کی اہل بیت کا واسطہ، ان کی آل اولاد کا واسطہ مولا کریم سب پہ کرم فرما. یا رب کریم جن جن کے کاروباروں میں پریشانی مولا، ان کے کاروباروں میں برکت عطا فرما. یا اللہ جو تنگ دست ہیں ان کی تو ان کو تندرستی عطا فرما. یا اللہ میرے اس میں جتنے بیمار اس محفل میں بیٹھے سب کو صحت عطا فرما، خصوصاً مولا کریم جو ہمارے گھروں میں بیمار ان کو صحت عطا فرما. یا رب کریم میرے بھائی زید صاحب کی والدہ کو صحت عطا فرما. یا رب کریم میرے بھائی زید صاحب کی والدہ کو صحت عطا فرما. یا رب کریم میری آپا شناز اور ان کے خان بھائی محمد حسین کو صحت عطا فرما. یا رب کریم نبی پاک کا صدقہ میرے بھائی فرقان کو روح یزید و غار کو صحت عطا فرما. یا رب کریم جتنے دوست احباب میرے ساتھ اس محفل میں شریک ہیں مولا، سب کو صحت عطا فرما. یا رب کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ شفیق مرزا صاحب کے والد صاحب کو صحت عطا فرما. یا رب کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ جتنے بے اولاد ہیں سب کو نیک اولاد عطا فرما. یا رب کریم جتنے بے اولاد ہیں سب کو نیک اولاد عطا فرما، اور جن جن کی اولادیں ہیں اپنے ماں باپ کو فرما بردار مولا. اے اللہ یہ جو دوست اپنے کام چھوڑ کر مولا تیرے محبوب کی اور تیرے محبوب بندوں کی محبت میں آ کر بیٹھے ہیں، یا اللہ ان کی لاج رکھنا تیرا کام ہے مولا، ہم تو تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کے دعا کر سکتے ہیں مولا، بگڑی بنانا تو تیرا کام ہے. اے اللہ اپنی کسی عبادت پہ غرور نہیں، اے اللہ سب سے گزرگا، اے اللہ مجھے کوئی مان نہیں سیکھ سکا، یا اللہ میں سب سے گناہگار ہوں، تیرے بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے ہوں. اے اللہ تجھے تیرے پیارے بندوں کی نسبت کا واسطہ، پیارے محبوب پاک بندوں کو بھر کا واسطہ، یا رب کریم سب کی مصیبتوں کو دور فرما دے، یا رب کریم سب کا آنا جانا قبول فرما، یا رب کریم جو مرادے لے کے سب کی مرادے پوری فرما. یا رب کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ میں آپ اس میں پیار محبت اتفاق عطا فرما. یا رب کریم ہمارے دلوں کی قدرتوں کو دور فرما. یا رب کریم ملک پاکستان و سچا مسلمان ہی رضا فرما. یا اللہ رب کریم داتا کی نگری کی خیر فرما. یا رب کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ ہم بگڑ گئے ہیں مولا ہمیں راہ دکھا. یا اللہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امت سے جتنے بھی گستاخ اور بے ادب ہو گئے ان کو حضور کا ادب سکھا. یا اللہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت سکھا. یا اللہ ہمارے دلوں کو حضور کی محبت اور حضور کے درود سے منور فرما. یا رب کریم ہمیں حضور کی غلامی میں زندہ رکھنا، حضور کی غلامی سے موت نصیب فرمانا. اے اللہ روزے قیامت میں اپنے محبوب
آپ کے سامنے شکرتی ہی سے کچھ کرام ہوا اور آپ اپنے نام ہے تیرے محبوب کی محبت کا دعویٰ کرتے ہیں مولا اور آپ نے کرم فرما میں سچا شکر ادا دے یا رب کریم میں سچا شکر ادا دے یا رب کریم تجھے سمانے والوں کو سب کا اور اے کریم آج تجھے اس محفل میں جو بھی پسند ہے مولا اس پیارے کا صدقہ سب پہ کرم فرما اس پیارے کا صدقہ سب پہ کرم فرما اے اللہ سب کی لاش رکھ لے سب کے دین کی دنیا میں برکت عطا فرما تو جہاں میں دین تو سکالا مات فرما کسی کو کسی کا محتاج نہ کرنا یا رب کریم دین دنیا میں اعلیٰ مقام عطا کرنا یا رب کریم حضور علیہ السلام و سلام کو سب آپ کی برکت پر وسیلہ جلیلہ سے مولا کریم میری دعاؤں کو قبول فرما ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما یا رب کریم جن جن دوستوں نے دعا کے لیے کہا ہے جن جن بہن بھائیوں نے دعا کے لیے کہا ہے ابا شناز اور بھائی محمد صاحب نے دعا کے لیے کہا ہے مولا ان کے بچوں نمائین اور مشتاق اور ان کے بچوں خالد اور ان کی بیٹی ممتاز پہ کرم فرما یا رب کریم ان کے بیٹے فرقان بھائی پہ کرم فرما یا رب کریم میری بہن پنا میری بہن زیبا میری بہن آفتا میری بہن سمینا اور میری بہن میری آشا پہ کرم فرما یا رب کریم میرے بھائی سید عمیر زمزمی صاحب نے دعا کے لیے کہا ہے سید عمیر صاحب نے دعا کے لیے کہا ہے مولا کریم سب پہ کرم فرما یا رب کریم میرے بھائی رمضان صاحب نے صادق صاحب نے دعا کے لیے کہا ہے مولا کریم سب پہ کرم فرما اے اللہ سب کی لاج رکھنے والے نبی پاک یا اللہ نبی پاک صدقہ جس جس جو جو پریشانی مولا جس مشکل میں کوئی مبتلا ہے سب کے مولا کریم ایک دوست کے لیے کہا گیا مولا سب کی پریشانیاں دور فرما یا رب کریم سب کی پریشانیاں دور فرما یا رب کریم سب کی پریشانیاں دور فرما یا رب کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ چشتی صاحب کی بیگم بیماروں کو صحت عطا فرما چشتی صاحب خود بیماروں مولا ان کو صحت عطا فرما یا رب کریم ان کے بچوں کو صحت عطا فرما یا رب کریم تیرے پیارے محبوب کے ناز خوار ہیں مولا ان پہ کرم فرما یا رب کریم نبی پاک کا صدقہ نبی پاک کا صدقہ زید صاحب کی والدہ صاحب کا کرم فرما یا رب کریم میری بہن ناظرہ پاکستان میں اور اب وہ ہر بیمار ہے اس پہ قدر فرما ساری تکلیف میں مولا کر یا رب کریم یا رب کریم ہم آج اس ہے تیری بار بار دعا کو ہے میں وہ بہت سب کا سب پہ کرم کر لے یا رب کریم سب پہ کرم کر لے یا رب کریم بنانے والوں کی لاج رکھنا یا رب کریم تیرے لبوں کے نام پہ آیا مولا تیرے لبوں کے نام پہ آیا اپنے لبوں کو سب کا سب کی لاج رکھنا سب کی لاج رکھنا اول خیر آخر خیر ظاہر جو جو بھی جس جس تکلیف میں مولا سب کی تکلیفیں دور فرما بہت کے گنج بخشے ایسے عالم مظہر نور خدا نہ کی سارا پیر کامل کا ملالا رہنما گنج بخشی آپ کی مشہور ہم پہ کر کرم کر کرم کروا کرم دونوں جہاں میں شرم بھاگے سنگھ شاہ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی مشکلات بے عدد دائر ما شین اللہ موصلا سم پیر ما مہما محتاج تو حاجت روا المدد یا موصلا سم سیدہ بھاگے خواجہ خواجہ نوین الدین چشتی پیر رضی اللہ تعالی بگردہ بے بلا اوتاد کشتی ضعیفان شکستہ رات پشتی بھاگے خواجہ عثمان حارون مدد دنیا معین الدین چشتی مدد دنیا معین الدین چشتی مدد دنیا معین الدین چشتی بھاگے سیدہ خاتم جنت علیہ الصلوۃ والسلام خدا یا بھاگے بنی فاطمہ لا الہ الا اللہ محمد
سب بھائیوں کو بہت بہت شکریہ آپ تشریف لائے. اللہ آپ سب کی خیر کرے, آپ سب کی مرادیں پوری فرمائیں, آپ سب کو مبارک ہو.